أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فعن حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تشربوا في آنية الذهب والفضة ولا تأكلوا في صحافهما فإنها لهم في الدنيا ولكم في الآخرة متفق عليه. بلوغ المرام من أدلة الأحكام میں کتاب الطہارا میں یہ دوسرا عنوان ہے. پہلا عنوان باب المیاں، پانی سے متعلق مسائل کا باب، اور دوسرا عنوان ہے باب الآنیہ، برتنوں کے مسائل کا باب. اس میں برتنوں کے احکام ذکر کیے جائیں گے. اس سے پہلے پانی کے احکام، پانی کے مسائل بیان کیے گئے، پانی کب پاک ہوتا ہے کب ناپاک ہوتا ہے، اور کون سی چیز پانی میں گر جائے تو ایسی صورت میں کب وہ اس کو ناپاک شمار کیا جائے گا. اسی طرح سے پانی یہ کسی ناپاک چیز کو پاک کرنے کا ذریعہ ہے، تو اس میں چند جانوروں کا بھی تذکرہ ہوا کہ اگر یہ جانور برتنوں میں منہ ڈالتے ہیں تو ایسی صورت میں اس برتن کا، اس پانی کا کیا حکم ہوتا ہے. ایسے چند مسائل اس سے پہلے باب المیاہ کے اندر گزر گئے. اب یہاں سے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے باب الآنیہ، اینا ان کی جمع آنیہ ہوتی ہے جس کا معنی ہوتا ہے برتن. یہ برتن سے مراد کھانے پینے کے برتن، جو برتن ہم کھانے پینے کے لیے استعمال کرتے ہیں ان کے کچھ مسائل کا تذکرہ ہے. تو سب سے پہلی جو حدیث ہے اس میں، جس میں ایسے برتنوں کا تذکرہ کیا گیا ہے جن برتنوں میں کھانا اور پینا منع ہے. دنیا کے جو دھاتیں ہوتی ہیں، دھاتوں میں الگ الگ قسم کے، لوہا ہے، تانبا ہے، پیتل ہے، اسی طرح سے پلاسٹک ہے، کاغذ ہے، لکڑی ہے، سونا ہے، چاندی ہے، اور بھی ایسے جیسے ہیرا ہے، موتی ہے، ایسی بہت سی چیزیں ہیں جن سے لوگ برتن بناتے ہیں. مٹی کے برتن بھی ہوتے ہیں، گھاس پھوس کے برتن بھی ہوتے ہیں، اور پتوں کے برتن بھی استعمال کیے جاتے ہیں. ہو سکتا ہے آپ لوگوں میں سے کچھ لوگوں نے دیکھا ہوگا، پہلے دعوتوں میں پتوں کے برتن استعمال ہوتے تھے. ایسے چار پانچ پتوں کو ملا کر لکڑیوں سے پرو کر دیا جاتا تھا، اسی کی کٹوری بنائی جاتی تھی، بڑا عجیب منظر ہوتا تھا. اور پھر اس میں سالن بھی ہے، چاول بھی ہے، میٹھا بھی ہے، کھٹا بھی ہے، ساری چیزیں ایک ہی جگہ ڈال دی جاتی تھی، اور بعض مرتبہ اس میں سوراخ بھی ہوتا تھا، اوپر سے ڈالتے رہو نیچے پتوں کے اندر سوراخ ہو گیا تو نیچے گرتا بھی رہتا تھا. تو ایک دور تھا اس کا بھی، وہ دور ختم ہوا، پھر پلاسٹک کا اور کاغذوں کا دور شروع ہوا ہے. جہاں جیسا معیار ہے لوگوں کے پاس، وہاں اس طرح کے برتن استعمال ہوتے ہیں. ابھی فنکشن ہال ہیں، فنکشن ہال بنے ہیں تو وہاں کے برتن الگ قسم کے ہوتے ہیں. تو ایسے کون سے برتن ہیں جن میں کھانا جائز نہیں ہے، اور کون سے برتن ہیں جن میں کھانا جائز ہے؟ تو ایسے چند مسائل انشاءاللہ آج کے بعد سے چند دنوں تک، جب تک کہ یہ برتنوں کا عنوان رہے گا تب تک کہ اس کا تذکرہ رہے گا. تو سب سے پہلی حدیث یہاں پر حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تشربوا فی آنیت الذہب والفضہ.
سونا اور چاندی کے برتنوں میں نہ پیو، سونے اور چاندی کے برتن میں نہ پیو، نہ پانی، نہ شربت، نہ جوس، نہ اور کوئی بھی چیز۔ کسی بھی پینے کی چیز کے لیے سونے اور چاندی کے برتن کا استعمال کرنا منع ہے۔ ولا تأكلوا في صحافهما، اور ان کے برتنوں میں نہ کھاؤ۔ دو باتوں کا تذکرہ ہوا، پینے کا بھی اور کھانے کا بھی۔ پینا اور کھانا ایک ہی چیز ہے، یہ انسان اپنا پیٹ بھرنے کے لیے کرتا ہے، تو یہ دونوں چیزوں کے لیے یہ برتن کا استعمال نہیں کرنا ہے، نہ سونے کا اور نہ چاندی کا۔ فَإِنَّهَا لَهُمْ فِي الدُّنْيَا وَلَكُمْ فِي الْآخِرَةِ۔ وجہ کیا ہے؟ کیا سونے اور چاندی کے برتن میں کھانے سے جسمانی اعتبار سے کوئی نقصان ہوتا ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب منع فرمایا ہے تو ہمارا ایمان ہے، یقین ہوگا، یقیناً ہوگا، اس لیے کہ شریعت نے جس چیز سے بھی حرام قرار دیا ہے، جو بھی چیز منع کر دی ہے، اس میں انسانوں کے لیے ہر حالت میں نقصان ہے، ہر حالت میں نقصان ہے۔ جس چیز کی اجازت دی ہے وہ انسانوں کے لیے فائدہ مند ہی ہے۔ اور برتن میں کیسے نقصان، اگر یہ ہمیں سمجھنا ہو تو پھر آج کے دور میں یہ سمجھنا ہمارے لیے آسان ہے، کیونکہ کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض لوگ باقاعدہ پیتل اور تانبے کے برتنوں کا اور مٹی کے برتنوں کا تذکرہ کر کے کہتے ہیں کہ یہ مٹی کے برتن میں برتن ہیں، اس میں کھاؤ پیو، مٹی کے برتن سے پانی پیو، پیٹ کی بیماری نہیں ہوگی، مٹی کے برتن سے کھانا کھاؤ، اس میں کھانا بناؤ، اس میں بنا ہوا کھانا صحت کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ اس طرح سے بہت سے جو حکیم اور اطباء ہوتے ہیں وہ بتاتے رہتے ہیں۔ اسی طرح سے بعض لکڑیاں ہوتی ہیں، ان لکڑیوں میں پانی پینے کے لیے کہا جاتا ہے کہ یہ لکڑی ہے، باقاعدہ مساجد کے باہر لوگ بیچتے بھی ہیں کہ اس کے برتن میں پانی پیو، اس سے آپ کی فنا بیماری ختم ہوگی۔ تانبے اور پیتل کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ اس برتن میں فنا پانی پینے سے یا رات میں رکھنے سے، صبح پینے سے، اس طرح کے الگ الگ طریقے بتائے جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کھانے پینے کے جو ایسے الگ الگ برتن ہیں، ان برتنوں کے استعمال سے ہماری صحت پر فرق ہوتا ہے، فرق پڑتا ہے، کہیں فائدہ ہوتا ہے تو کہیں نقصان ہوتا ہے۔ تو بہت سی فائدے کی چیزیں بتائی جاتی ہیں۔ اب جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر یہ دو برتنوں سے منع کیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں کھانے اور پینے سے ضرور نقصان ہوگا۔ اور دوسرا جو اصل جو یہاں بیان کیا گیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وجہ بتائی منع کرنے کی، آپ نے فرمایا فَإِنَّهَا لَهُمْ فِي الدُّنْيَا وَلَكُمْ فِي الْآخِرَةِ۔ یہ جو برتن ہیں، سونا اور چاندی کے برتن، یہ دونوں کافروں کے لیے ہیں دنیا میں، وَلَكُمْ فِي الْآخِرَةِ، اور تمہارے لیے آخرت میں ہیں، آخرت میں تم اس کا استعمال کرو گے، جنت میں، لیکن دنیا کے اندر یہ کافروں کے عیش و آرام کے لیے ہیں، یہ ان کے لیے ہیں، آپ کے لیے نہیں ہیں۔ آپ دنیا کے اندر یہ سونے چاندی کے برتنوں کا استعمال نہ کریں۔ حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس حدیث کے راوی ہیں، انہوں نے ایک مرتبہ پینے کے لیے پانی منگوایا، کسی نے پانی لا کر دیا تو دیکھا تو وہ چاندی کا برتن تھا، چاندی کے برتن میں پانی پیش کیا گیا حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، تو انہوں نے فوراً پھینک دیا اور کہا کہ چاندی کے برتن میں تم میرے لیے پانی لا رہے ہو، ان لہم فی الدنیا ولکم فی الآخرہ۔ حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ریشم، سونا اور اس طرح کی چیزوں کا تذکرہ کیا اور کہا کہ یہ چیزیں تو دنیا میں کافروں کے لیے ہیں اور آپ لوگوں کے لیے آخرت میں ہیں،
لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے. نبی نے کہا یہ آپ کے لیے آخرت میں ہے، لہذا آخرت کے لیے چھوڑ دو اس کو، دنیا میں کھانے پینے کے لیے ان برتنوں کا استعمال نہ کرو. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہم اس میں کھانا نہیں کھاتے ہیں یا اس برتن میں پانی نہیں پیتے ہیں تو کیا ہم اس طرح کے برتن اگر کبھی مارکیٹ سے ہم خریدنا چاہیں، سونے کا برتن، چاندی کا برتن، کیا ہم خرید سکتے ہیں؟ تو خرید سکتے ہیں، خرید سکتے ہیں، خرید کر آپ رکھ سکتے ہیں اور اس میں کوئی دوسری چیزیں بھی رکھ سکتے ہیں. جیسے بعض لوگ سونے یا چاندی کا برتن رکھتے ہیں، اس میں کچھ خوشبو رکھتے ہیں، کچھ الگ الگ خوبصورت چیزیں رکھ دیتے ہیں تاکہ جہاں بیٹھک ہوتی ہے وہاں پر ایک اچھا منظر دکھائی دے. اس کام کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، بعض لوگ اس کا استعمال کرتے ہیں، یہ جائز ہے. برتنوں کا رکھنا بھی جائز ہے، کھانے پینے کے علاوہ دیگر اس طرح کے کاموں میں استعمال کرنا بھی جائز ہے. آپ اس کو خزانہ بنا کر بھی رکھ سکتے ہیں ایک جائیداد کی طرح، یا اس میں کوئی چیز رکھنا چاہتے ہیں خوشبو وغیرہ ایسی چیزیں، تو بھی اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن کھانے پینے کے لیے استعمال نہیں کریں گے. اسی طرح برتنوں میں وہ برتن جو نقصان دہ ہیں ان برتنوں کا استعمال بھی درست نہیں ہے. جو چیز انسان کی صحت کے لیے نقصان دہ ہو، لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اپنے آپ کو ہلاکتی میں مت ڈالو، ایسا کام نہ کرو کہ جس سے آپ کو نقصان ہو، نقصان دہ کام نہ کرو. تو ایسے برتنوں کا استعمال جس کے استعمال سے ہمیں نقصان ہونے والا ہے، ایسے برتنوں کا استعمال بھی درست نہیں ہے. اب دنیا میں کئی طرح کے برتن ہوتے ہیں، کسی میں کوئی خاص فائدہ نہیں ہوتا ہے، کسی میں کوئی خاص نقصان نہیں ہے، الگ الگ چیزوں کے، لکڑی کے اور تانبے ہیں، پیتل ہے، لوہا ہے، اسٹیل ہے، مٹی ہے، اور پھر اسی طرح سے پلاسٹک ہے، کاغذ ہے. تو ایسے برتن جو عمومی طور پر استعمال کیے جاتے ہیں، ان برتنوں کا استعمال کرنا درست ہے. لیکن اس میں کوئی ایسا برتن ہے جس میں کوئی چیز رکھنے سے نقصان کرتا ہے، دوسری چیز استعمال کرنے سے نقصان نہیں کرتا. تو جو چیز کے استعمال کرنے سے وہ برتن نقصان کرتا ہے، وہ چیز اس میں استعمال نہ کریں، دوسری چیز استعمال کریں. جیسے بعض برتن ایسے ہیں کہ اس میں اگر ہم گرم کھانا، گرم پانی، گرم چائے استعمال کریں تو وہ نقصان دے گا، لیکن گرم کے بجائے ٹھنڈا استعمال کریں تو نقصان نہیں دے گا. تو اس طرح سے ہو جائے. ایک تو ایک مطلب یہ بھی ہوا کہ انسان اپنی صحت کا خیال کرے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر سونے چاندی کے برتنوں سے جو منع کیا، تو اس کے استعمال سے انسان کو فخر اور تکبر بھی آتا ہے. اگر آئے تو بھی حرام، اگر فخر تکبر نہ بھی آئے، استعمال کرتے کرتے وہ عادی ہو گیا، تب بھی حرام ہے اس کے لیے. جیسے جب ہم پائجامہ یا پینٹ پہنتے ہیں تو ہمیں اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ آپ کا یہ کپڑا ٹخنے سے اوپر ہونا چاہیے، ٹخنے سے نیچے لڑا کر چلنا یہ متکبرین کی علامت ہے، یہ تکبر کی علامت ہے. لیکن بہت سے لوگ یہ پہنتے ہیں، تکبر نہیں آتا ہے ان کو، ایک عام سی بات ہو گئی ہے، عادت سی ہو گئی ہے، اور وہ ایک عام حالت میں رہتا ہے، اسے اس کو دیکھ کر محسوس بھی نہیں ہوتا کہ وہ نیچے کر کے تکبر کر رہا ہوگا. تو تکبر آئے یا نہ آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کر دیا، ہم کو اس سے رک جانا ہے. ایسے یہ سونے چاندی کے برتن کا حال ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کر دیا تو ایسی صورت میں ہم کو اس سے رکنا ہے. سونے چاندی کے علاوہ ہیرے جواہرات، جیسے ہیرا ہے، موتی ہے اور قیمتی پتھر ہیں، اگر ایسی چیزوں کے برتن کا استعمال کیا جائے تو جائز ہے. صرف سونے چاندی کا ذکر ہے، ان کے علاوہ دیگر قیمتی پتھروں کے برتنوں کے استعمال سے منع نہیں کیا گیا. تو اس کا مطلب ایک چیز یہ سمجھ میں آتی ہے کہ پھر دیگر برتنوں کے استعمال سے بھی تکبر کا شبہ ہے،
کوئی ہیرے جواہرات اور قیمتی پتھروں کے برتن استعمال کریں، ہو سکتا ہے ایسا کرنے میں تکبر آئے، تو وہاں تکبر منع ہے۔ کوئی بھی چیز استعمال کرے تکبر منع ہے، کپڑا پہننے میں بھی آدمی تکبر کرتا ہے، گاڑی کا استعمال کرنے میں آدمی تکبر کرتا ہے۔ یہ چیزیں استعمال کرنا جائز ہیں، کپڑا اچھے اچھا پہن سکتے ہو، گاڑی اچھے سے اچھی استعمال کر سکتے ہو، بہترین سے بہترین گھر آپ بنا سکتے ہو، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اس کے استعمال سے آپ تکبر اگر کر رہے ہو تو یہ تکبر حرام ہے، یہ بنانا حرام نہیں ہے، استعمال کرنا حرام نہیں ہے۔ ایسے ہی قیمتی جو پتھر ہوتے ہیں ان کو آپ کھانے پینے کے لیے استعمال کر رہے ہو، یہ جائز ہے، لیکن اس میں تکبر کرو گے تو یہ تکبر حرام ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو نصیحت فرمائی ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔